नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं जमशेद मल्ली हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह 12 रमज़ानुल मुबारक है और उसी निस्बत से हम आपके साथ 12वें पारे का ख़ुलासा शेयर करने की सआदत हासिल करने जा रहे हैं। नाज़रीन इकराम, 12वें पारे का आगाज़ सूरह हूद से होता है। सूरह हूद के आगाज़ में अल्लाह ताला ने इस हकीकत का ज़िक्र किया है कि ज़मीन पर कोई ज़ी रूह ऐसा नहीं जिसका रिज़्क़ अल्लाह ताला के ज़िम्मा ना हो और अल्लाह ताला उसके ठिकाने को और उसके पलटने की जगह को न जानता हो, और ये सारी तफसील लोहे महफूज में दर्ज है। इस पारे में अल्लाह ताला ने उन अक़वाम का ज़िक्र किया जो अपनी नाफरमानियों की वजह से अल्लाह ताला के गज़ब का निशाना बनी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम बुतों को पूजा करती थी। अल्लाह ताला के नबी नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को शिरक से बाज रहने की तलकीन की, मगर उन्होंने जनाब नूह अलैहिस्सलाम का शदीद मजाक उड़ाया। अल्लाह ताला ने जनाब नूह अलैहिस्सलाम की मदद फरमाई, आसमान और ज़मीन से बारिश की शक्ल में सैलाब जारी कर दिया, जिसकी ज़द में जनाब नूह अलैहिस्सलाम के बेटे और अकरबाओं समेत तमाम नाफरमान लोग आ गए। इसके बाद अल्लाह ताला ने कौम आद का ज़िक्र किया कि कौम आद भी कौम नूह की तरह शिरक की बीमारी में मुब्तला थी। जनाब हूद अलैहिस्सलाम उनको अल्लाह ताला की तौहीद की दावत देते रहे, लेकिन उन्होंने जनाब हूद अलैहिस्सलाम की एक ना सुनी। कौम आद को अपनी ताकत पर घमंड था। अल्लाह ताला ने एक ताकतवर तूफ़ानी हवा को उन पर मुसल्लत कर दिया, जिसने कौम हूद को उखाड़ कर फेंक दिया और अपनी ताकत पर नाज करने वाले ज़मीन पर यूं पड़े थे जिस तरह कटे हुए दरख्त की शाखें। कौम आद के बाद अल्लाह ताला ने कौम समूद का जिक्र किया। कौम लूत के लोग हम जिन्स परस्ती की बीमारी का शिकार थे। अल्लाह ताला ने कौम लूत के पास अजाब वाले फ़रिश्ते भेजे और उन फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि वो बदकारों की इस बस्ती पर अजाब को मुसल्लत कर दें। फ़रिश्तों ने बस्ती को अपने परों पर उठाकर ज़मीन पर फेंक दिया और पूरी बस्ती को पत्थरों से कुचल दिया। नाज़रीन इकराम, इसके बाद अल्लाह ताला ने कौम मदीन का ज़िक्र किया, जो कि शिरक की बुराई के साथ साथ नाजायज़ मुनाफाखोरी का शिकार थी। अल्लाह ताला ने उन पर उसी तरह की चीख को मुसल्लत कर दिया जिस चीख के साथ कौम समूद तबाह हुई थी। सूरह हूद के बाद सूरह यूसुफ है। सूरह यूसुफ में अल्लाह ताला ने जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़या को बयान किया है। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बचपन में एक ख्वाब देखा कि 11 सितारे, सूरज और चाँद उनको सजदा कर रहे हैं। उन्होंने अपने वालिद गिरामी जनाब याकूब अलैहिस्सलाम से अपना ये ख्वाब बयान किया, तो जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए बेटे, आपने अपना ख्वाब अपने भाइयों को बयान नहीं करना, इसलिए कि वो सुनने के बाद हसद का शिकार हो जाएंगे। इधर ये मामला हो रहा था, उधर जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के सुतीले भाई आपस में मशवरा कर रहे थे कि हम जवान हैं, लेकिन बाबा जनाब यूसुफ ही से प्यार करते हैं, क्यों ना किसी बहाने से भाई यूसुफ को बाबा से अलहदा कर दिया जाए ताकि हम उनके मंजूर नज़र बन सकें। भाई इकट्ठे होकर जनाब याकूब अलैहिस्सलाम के पास आए और कहा कि आप भाई यूसुफ को क्यों हमारे साथ रवाना नहीं करते, वो हमारे साथ जंगल की तरफ जाए और हम उनके साथ खेलें। जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे डर है कि कहीं तुम अपने कामों में मसरूफ़ हो जाओ और कोई भेड़िया उसको न खा जाए। भाइयों ने कहा कि बाबा, हम जवान हैं और ये कैसे मुमकिन है
کہ ہمارے ہوتے ہوئے کوئی بھیڑیا بھائی یوسف کو کھا جائے۔ جناب یعقوب علیہ السلام نے یقین دہانیوں پر جناب یوسف علیہ السلام کو اپنے بیٹوں کے ساتھ روانہ کر دیا۔ جناب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جناب یوسف علیہ السلام کو ایک کنویں میں پھینک دیا اور رات کے وقت روتے ہوئے جناب یعقوب علیہ السلام کے پاس آ گئے کہ بھیڑیا جناب یوسف علیہ السلام کو کھا گیا ہے۔ اس پر جناب یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ میں صبر کروں گا، اللہ کو پتہ ہے کہ حقیقت کیا ہے۔ جناب یوسف علیہ السلام جس کنویں میں موجود تھے وہاں سے ایک قافلے والوں کا گزر ہوا۔ انہوں نے پانی نکالنے کے لیے کنویں میں ڈول ڈالا اور جناب یوسف علیہ السلام کنویں سے باہر نکل آئے۔ اہل قافلہ مصر جا رہے تھے۔ انہوں نے جناب یوسف علیہ السلام کو مصر کے ایک بڑے گھرانے میں فروخت کر دیا۔ جناب یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی اور وجاہت کو دیکھ کر اس گھرانے کے مالک نے اپنی اہلیہ کو کہا کہ جناب یوسف علیہ السلام کو اپنا بیٹا بنا لیں گے، امید ہے کہ یہ ہمیں فائدہ پہنچائے گے۔ جناب یوسف علیہ السلام جب جوان ہوئے تو گھر کی مالکن ان پر بری نظر رکھنے لگی اور ایک دن اس نے ان کو برائی کی دعوت دی جس کو جناب یوسف نے ٹھکرا دیا۔ اس عورت نے جناب یوسف علیہ السلام پر برائی کا الزام لگایا، لیکن اللہ نے محل میں ایک بچے کو قوت گویائی عطا کر کے جناب یوسف علیہ السلام کو اس الزام سے بری کروا دیا۔ عزیز مصر کی بیوی فتنے کا شکار تھی۔ اس نے جناب یوسف علیہ السلام کو مصر کی دیگر عورتوں سے مل کر فتنے کا نشانہ بنانا چاہا، تو جناب یوسف علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگی کہ اللہ مجھے برائی سے بچا۔ اللہ نے یوسف علیہ السلام کو جیل میں پہنچا دیا۔ جیل میں آپ کی ملاقات 2 قیدیوں سے ہوئی۔ ان دونوں قیدیوں کو آپ نے توحید کی دعوت دی اور دعوت دینے کے بعد ان دونوں قیدیوں نے اپنے خواب حضرت یوسف علیہ السلام کو بتلائے۔ ایک قیدی نے خواب دیکھا کہ وہ انگوروں کو نچوڑ رہا ہے، جبکہ دوسرے قیدی کو خواب آیا کہ اس کے سر پر روٹیاں ہیں جس سے پرندے کھانا کھا رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، اس سے آگے جو ہے وہ اس بات کا ذکر ہے، حضرت یوسف علیہ السلام نے پہلے تو ان قیدیوں کو توحید کی دعوت دی اور اس کے بعد جناب یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک آدمی بادشاہ کا ساقی بنے گا جبکہ دوسرے کو پھانسی ہوگی۔ جس آدمی نے بادشاہ کا ساقی بننا تھا اس کو جناب یوسف علیہ السلام نے کہا کہ بادشاہ کو بتلانا کہ جیل میں ایک بے گناہ قیدی پڑا ہے، لیکن آزاد ہونے والا قیدی یہ بات بھول گیا اور جناب یوسف علیہ السلام کئی برس تک جیل میں قید رہے۔ اسی اثناء میں بادشاہ وقت کو خواب آیا کہ 7 پتلی گائیں 7 موٹی گایوں کو کھا رہی ہیں اور 7 سرسبز بالیاں ہیں اور 7 خشک بالیاں ہیں۔ اس پر بادشاہ کے ساقی کو جناب یوسف علیہ السلام کی یاد آئی۔ اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت، جیل خانے میں ایک بہت بڑا عالم فاضل قیدی ہے جو اس کی صحیح تعبیر بتلا سکتا ہے۔ جناب یوسف علیہ السلام نے جب تعبیر پوچھی گئی تو انہوں نے کہا کہ آنے والے 7 سال خوشحالی کے ہوں گے اور اس کے بعد اگلے 7 سال قحط سالی کے ہوں گے، لہٰذا شروع کے 7 سالوں میں جو ذخیرہ گندم خوب ذخیرہ کر لی جائے اور صرف ضرورت کے مطابق استعمال کی جائے اور باقی کو خوشوں سمیت ذخیرہ کیا جائے جو اگلے قحط سالی کے سالوں میں صرف کی جائے گی۔ جناب یوسف علیہ السلام کی تعبیر سننے کے بعد بادشاہ نے کہا کہ انہیں جیل سے بلایا جائے۔ جناب یوسف علیہ السلام نے کہا کہ جب تک میری اعلانیہ بے گناہی ثابت نہیں ہوگی میں جیل سے نہیں نکلوں گا۔ جناب یوسف علیہ السلام کے مطالبے پر عزیز مصر کی بیوی نے برملا جناب یوسف علیہ السلام کو
پاک دامن قرار دیا، جس کے بعد جناب یوسف علیہ السلام جیل سے باہر آنے پر آمادہ ہو گئے۔ جناب یوسف علیہ السلام کا باقی واقعہ 13ویں پارے میں بیان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس میں بیان کردہ واقعات سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ میری کاوش پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے ساتھی بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔